यूपी टेट सन 2026 के लिए उर्दू की प्रैक्टिस सेट नंबर 12 में आज हम उर्दू के कुछ अहम सवालात को डिस्कस करेंगे। सवालों से मुताल्लिक़ कुछ अहम जानकारियाँ भी दी जाएंगी। पहला सवाल आपके सामने है कि उर्दू शायरी की बाकायदा इब्तिदा हुई कहाँ से हुई। तो याद रखिएगा, उर्दू ज़बान तो बाकायदा तौर से शुमाल में पैदा हुई, लेकिन उर्दू शायरी का आगाज़ दक्कन में हुआ। दक्कन में उर्दू की पहली मसनवी कदमराव पदमराव लिखी गई। दक्कन में ही उर्दू की पहली नज़्म लिखी गई। मरसिया के इब्तिदाई नकूश भी दक्कन में 9 सुरहार में देखने को मिले, जो कि अशरफ बयाबानी की तसनीफ़ है। यानी कि इन सब बातों से ये पता चल रहा है कि उर्दू शायरी की बाकायदा इब्तिदा दक्कन में हुई। अगला सवाल है कि उर्दू की वह शेरी सिन्फ़ जिसमें किसी की तारीफ़ की जाए उसे हम क्या कहते हैं। जिसमें किसी की तारीफ़ की जाए या किसी की बुराई की जाए उसे हम कसीदा कहते हैं। अगर किसी की तारीफ़ किया जाए तो वो मदहिया कसीदा होगा, किसी की बुराई की जाए तो वो हिजविया कसीदा होगा। उर्दू में कसीदा निगारी की जब भी बात आएगी तो 2 लोगों के नाम सर फ़हरिस्त होंगे। पहला नाम सौदा का, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा उर्दू कसीदे का नक्काश अव्वल हैं। और दूसरा नाम शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ का, जिनको कि अकबर शाह सानी ने खाकानी हिंद का ख़िताब दिया था। तो कसीदा में इन दोनों का नाम आप लोगों को याद रखना है। नातिया कसीदा से जब सवाल आएगा तो मोहसिन काकोरवी से आएगा। उनका एक कसीदा बहुत ज़्यादा मशहूर है, जिसका पहला मिसरा है कि समत काशी से चला जानिब मथुरा बादल। ये कसीदा मदीह खैरुल मुरसलीन के नाम से जाना जाता है। उर्दू की वह शेरी सिन्फ़ जिसमें ख़याली वाक़यात बयान किए जाएं, जिसमें मा फ़ौक़ुल फ़ितरत अनासिर हों, वो है मसनवी। जिसमें परियों की, शहज़ादों की ख़याली बातें होती हैं, जैसे मसनवी सिहरुल बयान, मसनवी गुलज़ार नसीम। इनमें ख़याली वाक़यात बयान किए गए हैं। मसनवी सिहरुल बयान किसकी है? मीर हसन की है। और गुलज़ार नसीम किसकी है? मसनवी गुलज़ार नसीम पंडित दयाशंकर नसीम की है। इसके अलावा आपसे मसनवी पूछता है ख्वाब व ख़याल किसकी है? तो मीर असर की है। मसनवी दरियाए इश्क किसकी है? मीर तक़ी मीर की है। मसनवी ज़हर इश्क किसकी है? तो मिर्ज़ा शौक़ लखनवी की है, याद रखिएगा। हरूफ की हरकत व सकनात ज़ाहिर करने वाली अलामतों को हम क्या कहते हैं? एराब कहते हैं। जो ज़ेर ज़बर पेश होता है उसको हम एराब कहते हैं। ऑप्शन 3 दुरुस्त होगा। देखिए, यूपी टेट में 2-3 सवाल आपके पेडागोजी से भी पूछे जाते हैं, इसलिए यहाँ पे पेडागोजी के भी कुछ सवाल शामिल हैं। सबक की अच्छी मनसूबाबंदी के लिए ज़रूरी है कि सबक के एक अच्छे लेसन प्लान के लिए क्या ज़रूरी है? मतन को, यानी कि जो टेस्ट है उसको जमात में बुलंद आवाज़ से सस्वर वाचन पढ़ा जाए, या मतन को पहले से पढ़ लिया जाए, या फिर सिर्फ ज़ाहिरी खूबियों को बताया जाए, या फिर ज़ाहिरी और बातनी दोनों खूबियों को उजागर किया जाए। तो अच्छा लेसन प्लान वही होगा जिसमें ज़ाहिरी और बातनी दोनों खूबियों को उजागर किया जाए। ऑप्शन 4 दुरुस्त होगा। अगला सवाल है कि दर्जेल के किस अमल से असातिज़ा और तलबा दोनों को असबाक की सही समतों का पता चलता है? यानी इनमें से कौन सा ऐसा प्रोसेस है जिससे टीचर और स्टूडेंट दोनों सबक को इजीली समझ लेते हैं? पहला ऑप्शन है कि ज़बान पर मुकम्मल महारत हासिल करने से। दूसरा ऑप्शन है कि जमात में तलबा और असातिज़ा दोनों के ज़रिए असबाक को बावाज़ बुलंद पढ़ने से। तीसरा ऑप्शन है कि तदरीसी मनसूबाबंदी करने से। चौथा ऑप्शन है असबाक को याद करने से। तो जब आप पहले ही तदरीसी मनसूबाबंदी कर लेंगे, प्रॉपर लेसन प्लान बना लेंगे, तो टीचर को भी आइडिया हो जाएगा कि हमें आगे किस तरह से पढ़ाना है, और बच्चों को भी आइडिया हो जाएगा सबक किस समत सही
से किस समत जाएगा इसका हमें पता लगाने के लिए अच्छे लेसन प्लान के होने की ज़रूरत है। तो ऑप्शन 3 दुरुस्त होगा। दर्जेल में उर्दू का पहला सवानेह निगार किसे माना जाता है? तो हाली उर्दू के पहले सवानेह निगार हैं हयात सादी के नाम से। इन्होंने उर्दू में पहली सवानेह लिखी थी 1882 में। उसके बाद इन्होंने यादगार गालिब लिखी। यादगार गालिब के बाद इन्होंने हयात जावेद लिखी। ये 3 सवानेह लिखी हाली ने और बाकायदा तौर से उर्दू के पहले सवानेह निगार तस्लीम किए गए। क्वेश्चन नंबर 9, तदरीस एक अमल है। टीचिंग कैसा प्रोसेस है? इस्लाही है, समाजी है, मजहबी है या फिर सियासी है? तो तदरीस एक इस्लाही अमल है, रेमेडियल टीचिंग है, यानी कि हम तदरीस से बच्चों की कमियों को दूर करते हैं, यानी कि इस्लाही अमल है तदरीस। ऑप्शन ए दुरुस्त होगा। अफसाने के अज़्ज़ाए तरकीबी में शामिल है। तो अफसाने के अज़्ज़ाए तरकीबी में सबसे अहम जुज़ है वो वहदत तअस्सुर है। ठीक है। बैन ये तो मर्सिया का जुज़ है। सरापा ये भी मर्सिया का जुज़ है। और हम्द एक अलग से शेरी सिन्फ होती है जिसमें खुदा की तारीफ़ की जाती है। तो वहदत तअस्सुर ये अफसाने के अज़्ज़ाए तरकीबी में शामिल है। तलबा में उर्दू ज़बान के तईं दिलचस्पी कायम करने के लिए तलबा को बताया जाना चाहिए। क्या बताया जाना चाहिए? उर्दू ज़बान की माशी और तहज़ीबी अहमियत, उर्दू ज़बान की माशी अहमियत, उर्दू ज़बान की सियासी अहमियत या फिर उर्दू ज़बान की मजहबी अहमियत। तो उर्दू ज़बान में दिलचस्पी पैदा करनी है तो आप उर्दू ज़बान की माशी और तहज़ीबी अहमियत बताओ। ऑप्शन 1 दुरुस्त है। किसी शेर के रदीफ़ से पहले आने वाले हम आवाज़ अल्फाज को क्या कहते हैं? काफ़िया कहते हैं। जैसे दिल नादा तुझे हुआ क्या है? आखिर इस दर्द की दवा क्या है? तो हुआ और दवा ये हम आवाज़ लफ्ज़ हैं, इन्हें काफ़िया कहते हैं। हमें मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है? तो ये माजरा है, काफ़िया है। ठीक है। रदीफ़ से पहले, रदीफ़ वो अल्फाज होते हैं जो आखिर में बार बार रिपीट होते हैं, और रदीफ़ से पहले हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज वो काफ़िया कहलाते हैं। अगला सवाल ये है कि तलबा के लिए उस्ताद का रोल क्या होता है? तो टीचर का रोल स्टूडेंट्स के लिए एज ए फैसिलिटेटर होता है, सुगम करता यानी आसानी करता है, रहनुमाई करता है, उनका मददगार होता है, यानी कि रहनुमा और मददगार के तौर पे तलबा के लिए उस्ताद का रोल होता है। अगला सवाल है कि उर्दू का पहला इंशाइया निगार किसे तस्लीम किया जाता है? तो मोहम्मद हुसैन आज़ाद को। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने नैरंगे ख़याल के नाम से एक किताब लिखी जो कि 2 हिस्सों पे मुश्तमिल है। इसमें 13 इंशाइये शामिल हैं जो कि उर्दू के इंशाइया के पहले और इब्तदाई नकूश तस्लीम किए जाते हैं। बाज़ मुहक्किकीन ने सर सैयद अहमद ख़ान को उर्दू का पहला इंशाइया निगार तस्लीम किया क्योंकि उन्होंने उम्मीद की खुशी के नाम से एक इंशाइया लिखा था। ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन के हिसाब से देखा जाए तो सर सैयद तो ऑप्शन में है नहीं, मोहम्मद हुसैन आज़ाद सही जवाब होगा। इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता, ये इंशाइया है, किसका है? मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है। नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, ये मिसरा किसका है? मीर तकी मीर का है। दूसरा मिसरा क्या होगा? पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। सवाल ये पूछता है कि इस शेर में कौन सी तशबीह, कौन सी सनत है? तो इसमें सनत तशबीह है। ठीक है। अगला सवाल, दर्ज में से किसका ताल्लुक़ तरक्की पसंद तहरीक से था? तो देखो इनमें से फैज़ अहमद फैज़ जो हैं वो तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता थे। बोल की लब आज़ाद है तेरे, ये इनका मशहूर नज़्म है। बाकी फ़ानी, शाद और हसरत ये सभी तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता नहीं थे। उर्दू ज़बान की पैदाइश दिल्ली और नवाहे दिल्ली में हुई, ये नज़रिया किसका है? तो ये मसूद हुसैन खां का है।
مقدمہ تاریخ زبان اردو ان کی کتاب ہے، اس میں انہوں نے یہ نظریہ پیش کیا ہے۔ باقی آپشن بھی ڈسکس کر لو۔ چلو، محمود شیرانی کا نظریہ یہ ہے کہ اردو پنجاب میں پیدا ہوئی، نصر الدین ہاشمی کا نظریہ یہ ہے کہ اردو دکن میں پیدا ہوئی، اور محمد حسین آزاد کے مطابق اردو برج بھاشا سے نکلی۔ نگورے سکندر ہے نا قبر دارا، دوسرا مصرع ہوگا مٹے نامیوں کے نشاں کیسے کیسے۔ تو یہ جو پورا شعر بنے گا کس کا؟ آتش کا بنے گا۔ بعض لوگ اس کا تلفظ آتش کرتے ہیں زبر کے ساتھ۔ اگلا سوال، تدریس کو مؤثر بنانے کے لیے، شکشن کو پربھاوشالی بنانے کے لیے، ٹیچنگ کو ایفیکٹو بنانے کے لیے استاد کے درج ذیل میں سے کن امور پر خصوصی توجہ دینی چاہیے؟ تو تعلیمی مقاصد پہ، آموزش پہ، تجربات پہ اور اندازہ قدر پہ۔ ٹھیک ہے، شکشن کے ادیشیہ پہ، ادھگم پہ، انوبھو پہ اور ملیانکن پہ، یعنی کہ آپشن 3 درست ہے۔ اگلا سوال ہے کہ وہ حروف جو ایک چیز سے دوسری چیز کی مانند ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ حروف تشبیہ کہتے ہیں۔ جیسے میں نے کہا تھا ابھی ایک شعر کہ نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے، تو یہاں پہ یہ جو لفظ سی ہے یہ حرف تشبیہ ہے۔ ٹھیک ہے، جملے کا وہ کلمہ جس میں کسی کام کے کرنے یا ہونے کا اظہار پایا جائے تو اسے ہم فعل کہتے ہیں۔ وہ حروف جن سے پہلے الف اور لام بولنے میں آئے اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ قمری حروف کہتے ہیں، جیسے القمر، الحجر۔ ٹھیک ہے، یعنی الف لام ظاہر ہو تو وہ قمری حروف ہوتے ہیں، اور الف لام ظاہر نہ ہو تو وہ شمسی ہوتے ہیں، جیسے الشمس۔ یہاں پہ الف لام ہم نے پڑھا نہیں، ٹھیک ہے، تو یہ شمسی حروف ہو گئے۔ تو قمری حروف اور شمسی حروف سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ناول کے اجزاء ترکیبی میں کون شامل ہے؟ دیکھو، بین تو اجزاء ترکیبی ہے مرثیہ کا، گریز یہ قصیدہ کا ہے، وحدت تأثر یہ افسانے کی خصوصیت ہے۔ اب پلاٹ جو ہوگا وہ ناول کا جز ہوگا، ٹھیک ہے، تو پلاٹ آپشن 4 درست ہے۔ کس کا تعلق غیر افسانوی ادب سے ہے؟ تو دیکھو، داستان، ڈرامہ اور ناول یہ تینوں تو افسانوی ادب ہیں، فکشن ہیں، لیکن انشائیہ یہ نان فکشن ہے، غیر افسانوی ادب ہے۔ اردو زبان کی پیدائش کے حوالے سے اب تک کس کے نظریے کو درست مانا جاتا ہے؟ تو مسعود حسین خان کا جو نظریہ یہ ہے کہ اردو دلی اور گرد و نواح میں پیدا ہوئی، اس نظریہ کو سب سے مستند اور اتھینٹک مانا جاتا ہے۔ اردو کی وہ شعری صنف جس میں محض 4 مصرعے ہوتے ہیں اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ رباعی کہتے ہیں۔ اس کا پرانا نام ہے ترانہ۔ ترانہ کو 2 بیتی بھی کہتے ہیں، اور اس میں صرف 24 اوزان ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ بحر حجج میں کہی جاتی ہے۔ وہ حروف جو 2 کلموں کو باہم ملائیں کہلاتے ہیں تو یہ حروف عطف کہلاتے ہیں۔ اردو پڑھاتے وقت استاد طلباء کے درج ذیل میں سے کن صلاحیتوں کو ابھارتے ہیں؟ تو جو لینگویج اسکلز ہیں، سننا، بولنا، پڑھنا اور لکھنا، یعنی لسننگ اسکل، اسپیکنگ اسکل، ریڈنگ اسکل اور رائٹنگ اسکل، ان چاروں اسکلز کو ٹیچر بچوں کی ابھارتا ہے، یعنی کہ آپشن 4 درست ہوگا۔ تدریسی عمل کو زیادہ بہرآور اور نتیجہ خیز بنایا جا سکتا ہے۔ ٹیچنگ پروسیس کو بہت زیادہ میننگ فل اور رزلٹ اورینٹڈ کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ خاموشی سے، عالمانہ گفتگو سے، تدریسی حکمت عملی سے، یا پھر علمیت کے اظہار کرنے سے۔ تو جب آپ ٹیچنگ پروسیس اچھے سے یوز کریں گے تبھی آپ ٹیچنگ کو ایفیکٹو بنا پائیں گے، یعنی کہ آپشن 3 درست ہے۔ جدید نظم کے موجد آوشکارک کسے مانا جاتا ہے؟ تو جدید نظم کے موجد محمد حسین آزاد تسلیم کیے جاتے ہیں۔ محمد حسین آزاد کو تسلیم کیے جاتے ہیں کیونکہ
انجمن پنجاب لاہور کا جب قیام عمل میں آیا تھا 1865 میں، تو اس کی سربراہی محمد حسین آزاد ہی کر رہے تھے، اور محمد حسین آزاد نے جدید نظم کے لیے موضوعات پر مبنی مشاعرے کرائے۔ مشبہہ کو بعین ہی مشبہہ بے کہہ دینا، قرار دے دینا کیا کہلاتا ہے؟ استعارہ کہلاتا ہے۔ جیسے میں کہوں کہ شیر کی آمد ہے کرن کانپ رہا ہے، یعنی کہ میں ڈائریکٹ حضرت عباس کو شیر کہہ رہا ہوں، یعنی مشبہہ کو بعین ہی مشبہہ بے کہہ رہا ہوں، تو اس لیے اس میں صنعت استعارہ ہوگی۔ تدریس ایک ایسا عمل ہے جس سے طلباء کے اندر کس چیز کا جذبہ پیدا ہوتا ہے؟ محنت کرنے کا، سوچنے کی قوت پیدا ہوتی ہے، کاہلی پیدا ہوتی ہے، یا پھر سبق یاد کرنے کی عادت؟ تو سوچنے کی قوت پیدا ہوتی ہے۔ خیالی واقعات ہوتے ہیں کس میں؟ تو داستان میں ہوتے ہیں۔ داستانوں میں خیالی واقعات ما فوق الفطرت عناصر ہوتے ہیں۔ کسی مشہور تاریخی قصہ یا پھر مسئلہ کی جانب اشارہ کرنے کو کلام میں کیا کہتے ہیں؟ تو اس کو صنعت تلمیح کہتے ہیں۔ کوئی پرانا قصہ، جیسے حضرت آدم کا قصہ ہے کہ نکلنا خلد سے آدم کا سنتے آئے تھے، لیکن بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے، اس میں تلمیح ہے۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی، اس میں بھی صنعت تلمیح ہے۔ آگ ہے اولاد ابراہیم ہے نمرود ہے، کیا کسی کو پھر کسی کا امتحان مقصود ہے، اس شعر میں بھی صنعت تلمیح ہے۔ جدید اردو نثر کا بانی کسے کہتے ہیں؟ تو سر سید احمد خان کو کہتے ہیں۔ اور جدید ہندی نثر کا بانی کون ہے؟ تو للو لال کوی ہیں، ٹھیک ہے۔ جدید اردو نثر کا بانی سر سید احمد خان کو قرار دیا جاتا ہے۔ پودے یہ کیا ہے؟ پودے یہ رپورتاج ہے۔ کس کا رپورتاج ہے؟ کرشن چندر کا، اور اس میں چوتھی کل ہند ترقی پسند تحریک کی رودات بیان کی گئی ہے، جو کہ حیدرآباد میں منعقد ہوئی تھی۔ وہ حروف جو دو اسموں کو ملانے کے لیے استعمال کرتے ہیں اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ تو وہ حروف جار ہوتے ہیں۔ ناول کی تدریس کے لیے استاد کو چاہیے کہ سب سے پہلے وہ طلبہ کو کیا کرے؟ ناول کے آغاز و ارتقاء پہ گفتگو کرے، ناول کی زبان پر، ناول کی کہانی پر، یا پھر ناول کے اجزاء ترکیبی سے وہ بچوں کو آگاہ کرے۔ تو ناول کے اجزاء ترکیبی سے بچوں کو پہلے آگاہ کرے ناول پڑھانے سے پہلے۔ درج مصرع کس کا ہے؟ کہ بے در و دیوار سا ایک گھر بنایا چاہیے، تو یہ غالب کا مصرع ہے۔ اردو میں افسانے کے بنیاد گزار کسے مانا جاتا ہے؟ یا پھر اردو کے پہلے باقاعدہ افسانہ نگار کسے تسلیم کیا جاتا ہے؟ تو منشی پریم چند کو اردو کا پہلا افسانہ، ان کا افسانہ دنیا کا سب سے انمول رتن مانا جاتا ہے۔ درج ذیل شعراء میں کس کا تعلق 18ویں صدی سے ہے؟ تو 18ویں صدی سے میر تقی میر کا تعلق ہے، ٹھیک ہے۔ 1722 عیسوی میں یہ پیدا ہوئی، یعنی 18ویں صدی میں۔ ایک اچھے استاد کا کام کیا ہے؟ طالب علموں کے سیکھنے میں پیش آنے والی دشواریوں کو حل کرنا، طالب علموں کو اسکول وقت پر آنے کے لیے موٹیویٹ کرنا، بحث و مباحثہ کرانا، یا پھر سبق یاد کرانا۔ تو جو پرابلمس بچوں کو آ رہی ہیں ٹیچنگ میں، ان کو سالو کرنا، یہ سب سے زیادہ اہم ہے۔ ایک اچھے استاد کا سب سے اہم کام ہے کہ طالب علموں کے سیکھنے میں آنے والی دشواریوں کو حل کرے۔ میں نے بتایا تھا نا، ٹیچر فیسیلیٹر ہوتا ہے، سگم کرتا ہوتا ہے، بچے فیل نہیں ہوتے۔ اگر بچہ فیل ہوا مطلب سسٹم فیل ہوا۔ ہاتھوں کا ترانہ یہ نظم ہے سردار جعفری کی۔ اسم کی اچھائی یا برائی جو لفظ بیان کرتا ہے اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم صفت کہتے ہیں۔ سماج کو متحرک کرنے والا
سب سے اہم اور سب سے مؤثر آلہ کیا ہے؟ تو وہ تعلیم ہے۔ چند ہم عصر کیا ہے؟ یہ خاکوں کا مجموعہ ہے۔ اس کے خاکوں کا مجموعہ ہے بھائی؟ مولوی عبدالحق کے۔ اس میں 14 خاکے ہیں۔ غزل کے پہلے شعر کو ہم کیا کہتے ہیں؟ مطلع کہتے ہیں، جس میں دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں۔ اگر غزل کا دوسرا شعر بھی دونوں مصرع ہم قافیہ اور ہم ردیف والا ہو تو اسے ہم کیا کہیں گے؟ حسن مطلع کہیں گے۔ غزل کا جو سب سے اچھا شعر ہے اس کو ہم بیت الغزل کہیں گے، اور غزل کے آخری شعر کو جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے اس کو ہم مقطع کہتے ہیں۔ وہ لفظ جو اسم کے بجائے استعمال ہو اسے ہم ضمیر کہتے ہیں۔ جو اسم کی جگہ پہ ہو وہ ضمیر ہوتا ہے، ناؤن کی جگہ پہ پروناؤن ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اردو ناول کے بنیاد گزار یعنی کہ اردو کے پہلے ناول نگار کون ہیں؟ ڈپٹی نذیر احمد ہیں، جنہوں نے 1869 میں اردو کا پہلا ناول میرۃ العروس لکھا تھا۔ اردو کی وہ نثری صنف جس میں سفر کی رودات اور دلچسپ انداز میں بیان کی جاتی ہے، تو سفر کی رودات دلچسپ انداز میں سفر نامے میں بیان کی جاتی ہے۔ اردو کا پہلا سفر نامہ جو ہے وہ یوسف خاں کمبل پوش کا ہے، عجائبات فرنگ۔ عجائبات فرنگ یہ اردو کا پہلا سفر نامہ ہے، 1847 میں شائع ہوا تھا۔ یوسف خاں کمبل پوش نے اس کو لکھا تھا۔ اس کو تاریخ یوسفی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اردو کی وہ نثری صنف جس میں انسان کا پری سے عشق دکھایا جاتا ہے، ما فوق الفطرت عناصر جس میں ہوتا ہے، اور جس میں چھٹائیاں اڑتی ہیں، جس میں شہزادہ کیا کرتا ہے؟ جنوں سے اور دیو سے لڑتا ہے، یعنی کہ ما فوق الفطرت عناصر جس میں ہوتے ہیں وہ ہوتی ہے داستان۔ کس کا تعلق غیر افسانوی نثر سے نہیں ہے؟ دیکھو، خاکہ، مکتوب اور سفر نامہ یہ سب غیر افسانوی ہیں، ٹھیک ہے، غیر افسانوی نثر ہیں، لیکن داستان یہ افسانوی ہے، ٹھیک ہے، داستان فکشن ہے، باقی سفر نامہ، مکتوب اور خاکہ نان فکشن ہے۔ اردو کی وہ نثری صنف جس میں کسی شخص کی پیدائش سے لے کر موت تک کا ذکر کیا جائے اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ تو اسے ہم سوانح کہتے ہیں۔ نظم کی وہ قسم جس میں قافیے کی پابندی نہ ہو اس کو نظم معرہ کہتے ہیں۔ عمومی تدریس کے متعلقات ہیں۔ عمومی تدریس کے متعلقات کیا ہیں؟ تو متعلم، معلم اور تعلیمی مواد، یہ تینوں ہیں، ٹھیک ہے۔ اگلا سوال کہ کس نے مراسلہ کو مکالمہ بنا دیا؟ کس مکتوب نگار نے؟ تو غالب نے۔ انہوں نے مرزا حاتم علی مہر کے نام ایک خط لکھا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ میں نے وہ انداز تحریر ایجاد کیا ہے کہ مراسلے کو مکالمہ بنا دیا، یعنی غالب نے مراسلے کو مکالمہ بنا دیا۔ تدریس کے لغوی معنی کیا ہیں؟ پڑھانا یا درس دینا کے ہیں۔ آخری سوال، درج ذیل میں سے کہانی نمک کا داروغہ کس نے لکھی؟ تو نمک کا داروغہ پریم چند کی کہانی ہے، پریم چند کا افسانہ ہے۔ نمک کا داروغہ کے علاوہ عیدگاہ، پنچایت، پوس کی رات، کفن اور بڑے گھر کی بیٹی اور زیور کا ڈبہ بھی پریم چند کے مشہور افسانوں میں سے ہیں۔ 60 سوالات ہم نے کر دیے، امید ہے یہ سوالات آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ کلاس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، حیدری اسٹڈی پوائنٹ کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔